مزید خبریں شامل کریں گے. پہلا انٹرنیشنل پاکستان پریسٹیج ایوارڈ مئی میں لندن میں ہوگا. کراچی میں ایوارڈ کی لانچنگ کی تقریب ہوئی جس میں فلمی ستاروں اور شوبز سے تعلق رکھنے والی شخصیات شریک ہوئی. فلمی ستاروں سے سجی اس تقریب کا احوال بتا رہے ہیں حامد رحمان. پاکستانی فلمی سرگرمیاں کیا مان پڑی, ایوارڈ تقریبات کا سلسلہ بھی رک گیا جس سے چھوٹی اور بڑی اسکرین کے فنکاروں کو مایوسی کا سامنا بھی کرنا پڑا. فلمی صنعت کی رونقیں کیا بحال ہوئی, ایوارڈ تقریبات کے انعقاد کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا. پہلی بار انٹرنیشنل پاکستان پریسٹیج ایوارڈ مئی میں لندن میں ہوگا جس میں شوبز سے تعلق رکھنے والے افراد کو بہترین کارکردگی پر ایوارڈ سے نوازا جائے گا. باہر بہت سارے پاکستانی ہیں جن کو ہم سے ملنے کا موقع نہیں مل پاتا, سو یہ ایک ایسا موقع ہے جس میں ان کو یہ موقع ملے گا کہ وہ آئیں, آ کے اپنے پسندیدہ جو اداکار ہیں, جو اداکارائیں ہیں ان سے ملیں. پاکستانی فنکاروں کا کہنا تھا کہ عوام بھارتی فلمیں دیکھنا چاہتے ہیں, بھارت سے پیاز منگوا کر کھا سکتے ہیں تو فلمیں دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جو اچھی فلم ہوگی, آڈینس اچھی فلم دیکھنا چاہتی ہے, چاہے وہ پاکستانی ہو اور چاہے وہ انڈین ہو. فنکاروں کا کہنا تھا کہ پاکستان میں معیاری اور اچھی فلمیں بننا شروع ہو گئی ہیں جنہیں پذیرائی بھی مل رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی ایوارڈ اب عالمی سطح پر منعقد ہو رہے ہیں. جون جون پاکستانی فلمی صنعت کے تنے مردہ میں جان آ رہی ہے, ایوارڈ تقریبات کی رونقیں بھی بحال ہو رہی ہیں. اس بار کا میلہ لندن میں سجے گا جہاں فنکاروں کو ان کی بہترین کارکردگی پر ایوارڈ سے نوازا جائے گا. کیمرہ مین تاج احمد کے ہمراہ حامد الرحمان, نیو نیوز کراچی.